हसन अयूब खान के तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 14 अगस्त है, जश्न आज़ादी पूरी कौम को मुबारक। मार्का हक में कामयाबी की खुशियां भी पूरी कौम को मुबारक। मैं लंदन के नवा के अंदर जो है इस वक्त मौजूद हूं और सोचा कि 14 अगस्त का दिन जो है वो अपने कुछ दोस्तों के साथ, अपने यूनिवर्सिटी फेलोज के साथ गुजारूं। बहरहाल जी, आज खुशी की खबर ये है कि 14 अगस्त के रोज जो वेल डिजर्विंग अवार्ड्स थे वो रियासत पाकिस्तान की जानिब से, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से उन लोगों में तकसीम किए गए जो इसके हकदार थे। इसमें जिस तरीके से निशान जुर्रत फील्ड मार्शल हाफिज सईद आसिम मुनीर को मिला, जिस तरीके से 17 इम्तियाज जो हमारे जो वजीर इत्तलात हैं उनको दिया गया, जिस तरीके से जो है बिलावल भुट्टो को उनका जो है अवार्ड मिला, तो ये तमाम के तमाम वो लोग हैं जिन्होंने मार्का हक के दौरान या मार्का हक के बाद नैरेटिव बिल्डिंग में और डिप्लोमेटिक जो सतह के ऊपर पाकिस्तान के मौकफ को बेहतरीन तरीके से उजागर किया। तो ये लोग इस अवार्ड के हकदार थे। लेकिन आपको जब अवार्ड मिलता है या किसी को अवार्ड मिलता है तो इसके ऊपर कुछ लोगों को बड़ी हसद होती है। जो हासदीन होते हैं वो फिर अपने जो जहन की जो बीमारी है उसका खुलकर इजहार करते हैं, और जिस तरीके से कई लोग जो है वो इस पर रोना धोना करते हैं, वो देखकर वो सुनकर बड़ी खुशी होती है। मुझे याद है कि जब 23 मार्च को मुझे भी अल्हम्दुलिल्लाह सदर पाकिस्तान की जानिब से जो मिला, अवार्ड मिला, इसके बाद बहुत से लोगों ने बड़े मीम्स बनाए, और ये जो बनाते हैं इनका काम ही यही है। तो इस बात के ऊपर मेरे ख्याल से अब तो रूटीन बन चुकी है, और सब लोगों को जो है इस बात का अंदाजा हो चुका है कि जब किसी को अल्लाह ताला इज्जत दे तो बहुत से लोगों से वो चीज़ बर्दाश्त नहीं होती। बहरहाल जी, मोहसिन नकवी साहब के ऊपर भी लोग एतराज़ कर रहे हैं, और कुछ मार्का हक के हवाले से भी अवार्ड दिए गए हैं, उसके ऊपर भी लोगों को बड़ी तकलीफ है। 2 जर्नलिस्ट हैं, मंसूर अली खान साहब, मुनी फारूक साहब और दीगर जिनको मिले हैं, तो तमाम को मेरी तरफ से जी बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको मजीद इज्जत दे, आपकी इज्जत में इजाफा करे, और पाकिस्तान की खिदमत जो करे उसको उसका जो है वो रिवॉर्ड मिलना चाहिए। रिवॉर्ड इन सेंस कि उसको ऑनर जो है वो दिया जाना चाहिए जिसका वो हकदार है। देखिए जी, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं कि हुकूमत की जानिब से एक बार फिर जो है वो अपनी बाजू फैलाएगी अपोजिशन के लिए, तहरीक इंसाफ के लिए, कि जनाब आएँ, बैठें, मुज़ाकरात करें, बातचीत करते हैं और बातचीत के जरिए एक वर्किंग रिलेशनशिप कायम करते हैं। बहरहाल इसकी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन हुकूमत जो है वो फिर भी बड़ेपन का सबूत देती है। हुकूमत को दिल बड़ा करना चाहिए, और हुकूमत को ही हमेशा ये चीज़ सूट भी करती है एक लिहाज से कि एक वर्किंग रिलेशनशिप कायम हो जाए हिज़्ब इख्तिलाफ के साथ, ताकि जो दोनों हिज़्ब इख्तिलाफ या हिज़्ब इख्तिलाफ या हिज़्ब इक़्तिदार दोनों मिलकर पाकिस्तान की तरक्की के लिए या पाकिस्तान की आवाम की बेहतरी के लिए काम कर सकें। वैसे तो जो हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें होती हैं ये शैडो गवर्नमेंट होती है, और बजट के वक्त भी इनको अपना शैडो बजट पेश करना चाहिए और तजावीज़ देनी चाहिए, और इसके साथ साथ भी हुकूमत की तनकीद बराए इस्लाह के लिए इनका एक रोल जो है वो डिटरमिन है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में। असम्बली के अंदर इनका एक रोल है, और पाकिस्तान की सियासत के अंदर इनका एक रोल होता है। लेकिन यहाँ पर जो है वो इस रोल को पसे पुश डालकर एक फर्द वाहिद की यानी जाती अना की तस्कीन के लिए इस मुल्क को सियासी अफरा तफरी का जो है वो शिकार बनाने के लिए सियासत की जा रही है। ये तरीकाकार ये दुरुस्त नहीं है, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। आप महज़ब मुल्कों में देखें, या जहां पर अच्छी जमहूरियतें हैं, जहां पर मजबूत जमहूरियत मौजूद है, वहां पर लोग इस किस्म का जो अमल है इससे गुरेज करते हैं, बल्कि हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें नेशन बिल्डिंग में और गुड गवर्नेंस में अपनी जो है रिकमेंडेशंस हुकूमत वक्त को फराहम करती हैं, और हुकूमत वक्त उसके ऊपर कोईयों को मान लेती है, कईयों के ऊपर तनकीद करती है, या कई दफ़ा उनके डायलॉग होते हैं, बैठते हैं और बीच का रास्ता तलाश कर लेते हैं, जो कि गिवन सर्कमस्टांसिस के तहत एक आइडियल सिचुएशन होती है हुकूमत और अपोजिशन दोनों के लिए, या दोनों के लिए विन विन सिचुएशन होती है। तो एक बार फिर मुज़ाकरात का जो दरवाज़ा है ये खुला है। शेख वकास अकरम साहब की जो नाअहली है इसको जो है इसका जो अमल है इसको रोक दिया है स्पीकर नेशनल असम्बली ने। तो ये बड़ेपन का मुजाहरा किया है, यानी हुकूमत अगर मुज़ाकरात की पेशकश कर रही है तो कुछ देकर कर रही है, लेकिन इसके बावजूद अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात से राय फरार इख्तियार करेगी तो इसका और यानी इसका पीछे मकसद फिर और कुछ नहीं होगा,
اس کے پیچھے مقصد صرف جو ہے وہ سیاسی انتشار اور افراتفری پھیلانا ہی ہوگا. بہرحال دیکھتے ہیں جی. یہ بجٹ ہو تو کہتے ہیں جی عمران خان کو رہا کرو. یہ کوئی جو ہے وہ پاکستان کی اور انڈیا کی کشیدگی ہو تو کہتے ہیں جی عمران خان کو رہا کرو. یہ کوئی پاکستان کا جناب کوئی معاشی مسئلہ ہو, IMF کا معاملہ ہو, کہتے ہیں جی عمران خان کو رہا کرو. یعنی کوئی بھی دنیا کا جو ہے وہ عمل ہو, کہتے ہیں جی عمران خان کو رہا کرو. تو عمران خان صاحب تو رہا نہیں ہونے چاہیے. عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے ابھی ان کو انتظار کرنا پڑے گا. مذاکرات اگر عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ جی اس پر یہ بیٹھیں گے حکومت کے ساتھ اپوزیشن والے, تو یہ تو چیز ممکن نہیں ہے جی. عمران خان صاحب کی رہائی کارڈز پر رکھے بغیر مذاکرات اگر کرنا چاہیں تو مذاکرات ہو سکتے ہیں. ویسے مجھے یاد آ گیا, میرے ساتھ پروگرام میں بیٹھے ہوتے ہیں چودھری غلام حسین صاحب. وہ چودھری صاحب جناب انہوں نے یعنی کو متعدد مرتبہ انہوں نے کہا جی کہ مذاکرات آج بھی جاری ہیں اور مذاکرات نتیجہ خیز ہو چکے ہیں اور بہت جلد کوئی خبر سنائیں گے. تو یہ ساری لفاظی یہ لوگ جو ہے نا یہ ادا کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ ابھی بہت دور ہے. نہ صرف رہائی دور ہے بلکہ دیکھیں جی جب پریزیڈنٹ ٹرمپ کا الیکشن ہوا تھا تو تب بھی انہوں نے یہی چورن بیچا کہ جی عمران خان صاحب رہا ہونے والے ہیں. مجھے یاد ہے آج کسی نے کلپ بھیجا ہوا تھا کہ صدیق جان صاحب نے گزشتہ سال 14 اگست سے پہلے یہ بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا جی کہ بس عمران خان صاحب کی رہائی میں اب صرف حکومت کے بس سے یہ معاملہ نکل چکا ہے. وہ عمران خان صاحب جب چاہیں وہ خود کو جو ہے رہائی دلوا سکتے ہیں. تو اس طرح کی جو خبریں لوگوں نے دی ماضی کے اندر, اس طرح کی خبریں کچھ عرصہ پہلے مظہر برلاس صاحب نے بھی دی. اس طرح کی خبریں جو ہے وہ بہت سے اور یوٹیوبرز نے بھی جو ہے وہ پھیلائی, سنسنی پھیلانے کی کوشش کی. تو بات اصل میں یہ ہے کہ یہ خبریں صرف جو ہے ان کی دلی خواہشات ہو سکتی ہیں, یہ خبریں ان کی جو ہے وہ ذہن کی اختراع ہو سکتی ہے, لیکن ان کی حقیقت سے جو ہے نا ان کا دور دور تک کوئی واسطہ اور تعلق نہیں ہے. تو لہٰذا پہلے کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ جناب قاسم مسلمان, پھر اس کے بعد شاہین سیبائی صاحب کا جو ہے وہ ٹویٹ آ گیا کہ عمران خان صاحب کی جو ہے وہ صاحبزادے پاکستان آئیں گے, اور جب وہ پاکستان آئیں گے تو پھر عمران خان صاحب کی رہائی کو جناب کوئی حکومت کو روکنے کی بات نہیں رہے گی, اور پھر ہو سکتا ہے کہ جناب کے پشاور ایئرپورٹ پر وہ لینڈ کریں گے اور بہت زیادہ ان کا بڑا استقبال ہوگا, ساتھ ان کے سینیٹرز اور کانگریس مین ہوں گے, انٹرنیشنل میڈیا ساتھ ہوگا. ان بیٹوں نے منہ تک نہیں کیا پاکستان کی طرف, اور کبھی ان کی جو ہے وہ پھوپھی کہتی ہے کہ نائکاپ ایک کا جو ہے وہ مل نہیں رہا اور ایک کا گم ہو گیا ہے. تو کبھی وہ کہتے ہیں جی کہ ان کے پاس نائکاپ ہے, وہ پاکستان جب آنا چاہیں ان کو ویزے کی ضرورت نہیں ہے, پھر وہ کہتے ہیں ویزا اپلائی کرتی ہے. اب جب ویزا اپلائی کیا ہے یا نہیں کیا, وہ ہر لحاظ سے مطلب ان کی بات ہے کہ وہ بچے پاکستان پہنچے تو نہیں ہیں. لیکن میں آج پھر وہ بات ریپیٹ کروں گا کہ بچوں نے پاکستان آنا ہے والد سے ملنے کے لیے تو ان کو آنے دیا جائے گا, کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی. اچھا جی, آخری جو میں بات کرنا چاہوں گا اس معاملے کے اندر کہ شاہین سیبائی صاحب کی بھی جو ہے وہ ہوائی فائرنگ ہوئی. اس سے پہلے مشاہد حسین سعید صاحب نے بھی جناب کہا کہ دیر ہو جائے گی, اس سے پہلے کہ جناب پریزیڈنٹ ٹرمپ اپنا آفس سنبھالیں, اور اس سے پہلے جناب کو ایسا وہ چیز ہو جائے کہ پاکستان کے لیے مصیبت کھڑی ہو جائے تو آپ عمران خان صاحب کو رہا کر دیں. تو یہ جتنے بڑے بڑے دانشور تھے یہ تمام کے تمام لوگ جو ہے الحمدللہ یہ غلط ثابت ہوئے, اور یہ ناچیز الحمدللہ میری جو وہ بات ہے وہ درست ثابت ہوئی کہ اڈیالہ کا چانسلر اپنی مدت پوری کرے گا, اور کرپشن اور کرپٹ پریکٹس میں ان کو سزا ہوئی ہے. اور میں اگلی بات بتا رہا ہوں کہ GHQ حملہ کیس کے اندر بھی عمران خان صاحب پرنسپل ایکیوز ہیں, اور 9 مئی کے اندر اگر عام لوگوں کو جو ماسٹر مائنڈ نہیں تھے ان کو سزائیں ہو چکی ہیں, تو عمران خان صاحب کی تو سزا جو ہے نا وہ دیوار پر صاف لکھی دکھائی دے رہی ہے. سو لہٰذا اس وقت راوی چین ہی چین دکھ رہا ہے. علی مین گنڈا پور کی نااہلی جو ہے وہ بھی مجھے دیوار پر صاف لکھی دکھائی دے رہی ہے, اٹس اونلی میٹر آف ڈیز, اور اس متعلق بھی راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے. تو آنے والے دنوں میں اگر حکومت کے ساتھ اپوزیشن نے بیٹھنا ہے تو عمران خان صاحب کی رہائی کی بات کو سائڈ پر رکھ کے بیٹھنا پڑے گا. اگر وہ اس شرط کے ساتھ عمران خان صاحب کی صرف رہائی کو مشروط بنا کر مذاکرات کے لیے بیٹھیں گے یا بیٹھنے کی خواہش کا اظہار کریں گے تو ان کی خواہش کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. یہی آج کی اپڈیٹس ہیں جی. انشاءاللہ کل مزید اپڈیٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.